ناظرین تاریخ اسلام ایسے ایسے بہادر جنگجوؤں اور سپہ سالاروں سے بھری پڑی ہے جن کی شجاعت اور بہادری کی داستانیں سن کر مسلمان تو مسلمان غیر ملکی بھی اش اش کرتے ہیں۔ تاریخ اسلام میں خلافت عثمانی اور خلافت عباسیہ عظیم دور ہیں جن میں اسلام تیزی سے پھیلا۔ آج ہم سلطنت عثمانیہ کے ایسے کردار کے بارے میں بتائیں گے جس نے 126 سالہ زندگی میں اسلام کے نام پر کئی جنگیں لڑی اور لاکھوں کافروں کو جہنم واصل کیا۔ ناظرین 13ویں صدی عیسوی کے آغاز میں سلطنت عباسیہ کا خاتمہ ہوا۔ یہ وہ دور تھا جب امت مسلمہ ایک نازک دور سے گزر رہی تھی۔ اسی اثنا پر دنیا کے نقشے پر ایک نئی سلطنت ابھرنا شروع ہوئی۔ چنگیز خان کی قیادت میں منگولیا سے تعلق رکھنے والی ایک خونخوار فوج نے جب اپنی سلطنت کی توسیع کے لیے دوسرے علاقوں پر یلغار کی تو دیکھتے ہی دیکھتے اس فوج نے مشرقی وسط یورپ کو فتح کر لیا۔ یہی نہیں بلکہ اس جنگجو فوج نے بڑے صغیر، چین اور کارج تک کے علاقہ جات پر اپنی طاقت کی دھاک بٹھا دی۔ اس کے بعد یہاں حکومت قائم کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے۔ ناظرین منگول فوج نے ظلم اور بربریت کی جو داستان رقم کی وہ رہتی دنیا تک تاریخ کے سیاہ صفات کا حصہ رہیں گی۔ منگول فوج نے اس کے بعد ترکی اور ایران کی جانب رخ کیا تو یہاں آ کر انہوں نے دیکھا کہ ترک قبائل خیمہ بستیوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ ترک خانہ بدوش تھے اور قبائل میں بٹے ہوئے تھے، تاہم ان میں کئی قبیلہ طاقت میں زیادہ مضبوط تھا۔ ان میں دانشوروں اور جنگجوؤں کی بڑی جماعت موجود تھی۔ ناظرین کئی قبیلے کا سردار سلمان شاہ کو سمجھدار سپہ سالار مانا جاتا تھا، جبکہ ان کے بیٹے ارطغرل غازی کی بہادری اور شجاعت کے قصے بھی تاریخ کا اہم حصہ ہیں۔ تاہم کائی قبیلے کی اصل طاقت نہایت ہی بہادر شخص کو مانا جاتا تھا۔ محققین نے اس کا نام ترغت غازی کے نام پر کتب میں درج کیا ہے۔ ترغت غازی اسلام کے ان مجاہدین میں شامل ہوتے ہیں۔ انہوں نے تقریباً ایک صدی تک اسلام کی روشنی کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے کی خاطر کفار سے جنگیں لڑی۔ تاریخ انہیں اس لیے بھی جانتی ہے کہ ان کی شجاعت اور بہادری بے مثال تھی۔ تاریخ میں لکھا ہے ترغت غازی اتنے بہادر تھے کہ اکیلے 20 آدمیوں سے لڑ سکتے تھے اور ان کی آنکھوں پر پٹی بھی بندی ہوتی تھی تب بھی بخوبی لڑتے تھے۔ ناظرین اردو زبان کی کتب میں انہیں نور گل کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ترغت غازی انتہائی خوبصورت اور کریل جوان ہوا کرتے تھے، جبکہ اس جنگجوؤں نے میدان کارزار میں حیرت کی وہ مثالیں قائم کی ہیں جنہیں سن کر ہر مسلمان میں جہاد کا جذبہ جاگ اٹھتا ہے اور دل چاہتا ہے وہ بھی اسلام کے اس عظیم شخص کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسے دین کی خدمت کرنے کا موقع ملے۔ ناظرین کلہاری سے جنگ کرنے والے اس عظیم جان باز کا قیمتی اور نایاب ہتھیار آج بھی ترکی کے ملٹری عجائب گھر میں موجود ہے اور ہزاروں لوگ اس کلہاری کو دیکھنے عجائب گھر جاتے ہیں۔ ترغت غازی کو کلہاری چلانے والا جنگجو مانا جاتا تھا۔ ناظرین آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ ترغت کے ہتھیار کو عظیم جنگجوؤں کے ہتھیار میں پہلا نمبر دیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے ارطغرل کی وفات کے بعد نور گل نے ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان غازی کا ساتھ دیا تھا، لہٰذا سلطنت عثمانیہ کے پہلی جنگ میں آپ عثمان غازی کے ساتھ رہے۔ سن 1999 میں عثمان نے آپ کو اناگول فتح کرنے کے لیے بھیجا۔ آپ نے اناگول کو فتح کیا۔ بہادری اور شجاعت کی ایسی داستان رقم کی جو آج بھی بہادروں کے لیے مثال ہے اور 36 سال تک اس شہر کے گورنر رہے۔ دوستو ترغت غازی کا انتقال بھی ایک مشہور جنگ کے دوران ہوا۔ انہوں نے 126 سال کی طویل عمر پائی۔ ان کی وفات کے بعد پہلے تو ان کے وفادار دوست ارطغرل غازی کے مقبرے میں غازی کے دامن میں دفن کیا گیا، لیکن بعد ازاں ان کی لاش کو اناطول شہر منتقل کیا گیا جو سب سے پہلے ترغت غازی نے فتح کیا تھا، لیکن حقیقی طور پر ان کی قبر ارطغرل غازی کے مقبرے کے ساتھ ہی ہے۔ دوستو اللہ اسلام کے مجاہدین کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے۔ ناظرین یہ تھے اسلام کے عظیم جنگجو اور سپہ سالار ترغت غازی، جنہوں نے اسلام کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلانے میں اپنا اہم کردار ادا کیا۔